اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ صدق اللہ العظیم عن ابی عمرو وقیل ابی عمرة سفیان بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تاریخ نے پوچھا اے لوگو یہ دنیا کس کی دنیا ہے شاہی نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا ایکو کم کرا ایکو زیادہ ہو رہی تاریخ نے پوچھا اے لوگو یہ دنیا کس کی دنیا ہے شاہی نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا پھر تخت بچھے ایوان سجے گھڑیال بجے دربار لگے تلوار چلی اور خون بہے انسان لڑے انسان مرے دنیا نے آخر شاہی کو پہچان لیا پہچان لیا تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں یہ دنیا کس کی دنیا ہے دولت نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا پھر بینک کھلے بازار جمے بازار جمے ویوپار بڑھے انسان لٹے انسان بکے آرام اڑے سب چیخ اٹھے دنیا نے آخر دولت کو پہچان لیا پہچان لیا تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں یہ دنیا کس کی دنیا ہے محنت نے کہا کمیونزم محنت نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا پھر روح دبی پھر پیٹ بڑھے افکار سڑے کردار گرے ایمان لٹے اخلاق جلے انسان نرے حیوان بنے دنیا نے آخر محنت کو پہچان لیا پہچان لیا تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں یہ دنیا کس کی دنیا ہے مومن نے کہا اللہ کی ہے اور دنیا نے یہ مان لیا پھر قلب و نظر کی صبح ہوئی ایک نور کی لئے سی پھوٹ بہی ایک ایک خودی کی آنکھ کھلی فطرت کی صدا پھر گونج اٹھی دنیا نے آخر آقا کو پہچان لیا پہچان لیا اس وقت
اس عظیم الشان نسبتوں کے حامل مقام پر ہمیں سعادت ملی ہے کہ کچھ کہیں اور عرض کریں. ہمارے عزیز ناظم جلسہ مولانا بلال صاحب، اللہ ان کو سلامت رکھے اور معاف بھی فرمائے، میرے جیسے آدمی کے لیے انتہائی مبالغہ آمیز گفتگو پر، اس کے لیے معافی کے لیے کی دعا کر رہا ہوں. انہوں نے جو کچھ کہا وہ ان کے مقرر ہونے کا ثبوت تھا، باقی حقیقت اس میں صرف اتنی تھی کہ میں دارالعلوم دیوبند کا ایک معمولی سا مدرس ہوں، میرا نام سلمان ہے، اتنی بات سچی تھی. اس کے علاوہ جو کچھ تھا اس کے لیے اللہ ان کو معاف فرمائے، وہ صرف مقرر ہونے کا ثبوت تھا. بیان ہمیں بھی اور آپ کو بھی سننا ہے ایک اور عظیم شخصیت کا، جو ہمارے اساتذہ کے استاذ ہیں، ہمارے مخدوم حضرت مولانا سید محمد سلمان صاحب دامت برکاتہم، ناظم اعلیٰ جامعہ مظاہر العلوم سہارنپور حضرت تشریف لا چکے ہیں، اور ان کے بیان سے ہم سب کو استفادہ کرنا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ جلسے کا نظام یہ مقرر ہے کہ صاحب ایک آدمی کو اور بلایا گیا ہے تو اس سے بھی کچھ کہلوانا ہے، تو چند منٹ مجھے عرض کرنا ہے. آج کل دن اور رات جلسے چل رہے ہیں، ہر جگہ جلسوں کا موسم چل رہا ہے. شروع شروع میں حالات کے تحت میں یہ سوچ رہا تھا کہ اس سال شاید جلسے نہ ہو پائیں یا نہ کیے جائیں، پھر یہ بھی غور کر رہے تھے ہم کہ جلسے کرنا مناسب بھی ہوگا یا نہیں. لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کام کو معمول کے مطابق جاری رکھوایا اور جلسے ہو رہے ہیں. لیکن یہ بات ہمیں اسی سال نہیں بلکہ ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ اصل کام اور محنت ہے. جلسے جو ہوتے ہیں وہ ایک خاص ضرورت و مصلحت کے تحت ہوتے ہیں. مدرسہ چل رہا ہے تو مدرسہ اپنی کارگزاری پیش کرتا ہے اپنے بھائیوں کے سامنے، اپنے معاونین کے سامنے، اور مدرسہ جلسے کی مناسبت سے اپنے مسلمان بھائیوں تک اپنا پیغام پہنچاتا ہے. اور ہمارے اس علاقے میں مدرسے کے لیے مالیات کی فراہمی بھی بہت سے جلسوں میں ہوتی ہے، تو وہ بھی ایک مقصد کے طور پر اس میں شامل ہے. لیکن ہمیں اور آپ کو بہت زیادہ سنجیدگی کے ساتھ یہ سوچ کر بیٹھنا چاہیے کہ ہم اپنے لیے کچھ لے کر جائیں، اور ایسی چیز لے کر جائیں کہ ہماری زندگی میں تبدیلی آئے. آج کل جگہ جگہ بولنے کی نوبت آتی ہے تو دو تین باتیں ہر جگہ کہنے کو جی چاہتا ہے. جب بھی کوئی آدمی آج کل بیان کرنے بیٹھتا ہے تو لوگوں کی خواہش یا توقع ہوتی ہے کہ حالات پر بات کی جائے. تو اس کے سلسلے میں یہ کہا جانا چاہیے، میں کہتا رہتا ہوں کہ حالات بیان کرنے کی تو ضرورت نہیں ہے، سب کو معلوم ہے. البتہ حالات اگر غلط ہیں، خراب ہیں، مشکل حالات ہیں، تو ان حالات کو بدلنے کی تدبیر پر بات ہونی چاہیے. جو حالات ہیں ان کے دو پہلو ہیں. ہم سب بحیثیت ایک مومن کے، مسلمان کے، یہ جانتے ہیں کہ تمام چیزوں کا ایک اصلی اور حقیقی سبب ہوتا ہے اور ایک ظاہری سبب ہوتا ہے. حقیقی اور اصلی سبب اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے، اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے. اللہ نے ایسے ہونے دینا چاہا تو وہ ہوا، اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہتے تو نہ ہوتا. ظاہری سبب یہ ہے کہ صاحب
فلاں پارٹی آ گئی، فلاں طبقہ آ گیا، فلاں ذہنیت طاقت میں آ گئی جو ہمارے لیے نقصان دہ ہے، وہ چاہتی ہے کہ ہمیں نقصان پہنچائے۔ یہ ظاہری اسباب ہیں۔ ظاہری اسباب کا مقابلہ ظاہری اسباب سے کرنے کے بھی ہم مکلف ہیں، اور اس کو نظر انداز ہمیں نہیں کرنا، چنانچہ ہم نہیں کر رہے الحمدللہ۔ ایک تعداد اس کام میں لگی ہے، لیکن اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہو کہ سبھی کو اس کام میں لگ جانا چاہیے سارے کام چھوڑ کر، یہ بھی غلط ہوگا۔ اور کوئی یہ سمجھتا ہو کہ وہ ظاہری کوششیں کافی ہیں اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بھی غلط ہے۔ حقیقی سبب پر غور کریں گے تو سمجھ میں آئے گا۔ حدیث کی کتابوں میں طرح طرح سے فتنوں کے بارے میں گفتگو کی گئی ہے، اس کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ اللہ تعالی حکمرانوں کے ذریعے جو ظلم، زیادتی، ناانصافی کے معاملات سامنے لاتے ہیں، ان کا بنیادی سبب بندوں کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوتی ہے۔ تو اصلی حالات وہ ہیں جو ہمارے اپنے اعمال ہیں نافرمانی کی قسم کے، اور ہم اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ سے ٹھیک کر لیں تو اللہ تعالیٰ ہمارا اور بندوں کا معاملہ ٹھیک کر دیں گے۔ یہ اللہ کا دستور ہے جو قرآن میں، حدیث میں خوب وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ اس لیے زیادہ تشویش کی بات وہ حالات نہیں ہیں جو دوسروں کی طرف سے پیش آ رہے ہیں، زیادہ تشویش کی بات ان مشکل ترین حالات میں بھی ہماری غفلت ہے۔ ہمیں یہ دیکھ کر تشویش ہے کہ ایسے حالات چل رہے ہیں، اور اب بھی مسلمانوں میں کوئی رجحان اس طرح کا نہیں ہے کہ بھائی چلو مسجد کی طرف چلیں، اب مشکل بہت زیادہ ہو رہی ہے، اللہ سے مانگیں، اللہ سے رجوع کریں۔ مسجدوں میں نمازیوں کا کوئی اضافہ نہیں ہو رہا ہے۔ کیسے کیسے حالات آئے ہیں، اور ان سے طبیعتوں کے اندر، دلوں کے اندر خوف، گھبراہٹ، مایوسی، یعنی جو کام ہونا نہیں چاہیے تھا وہ سب ہو رہا ہے، اور جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا ہے۔ ڈرنا نہیں تھا، گھبرانا نہیں تھا، مایوس نہیں ہونا تھا، ہم ہو رہے ہیں، لیکن کرنا تھا، محنت کرنی تھی، اللہ کو راضی کرنے کی فکر کرنی تھی، وہ نہیں کر رہے ہیں۔ تو اصل یہ ہے مسئلہ کہ ہم اپنے حالات کو بدلنے کی فکر کریں۔ خاص طور پر ایک بنیادی چیز ہر وقت سامنے رہنی چاہیے، اور وہ ہمارے بھی سامنے رہنی چاہیے، اور جو لوگ حالات کو بدلنے کے لیے میدان میں اتر کر محنت کر رہے ہیں، جیسے آج کل پروٹیسٹ چل رہے ہیں، احتجاج چل رہے ہیں، ان کو بھی اچھی طرح سے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اصل جو مسئلہ ہے ہمارا، وہ اپنے دین و ایمان کی حفاظت کا مسئلہ ہے۔ یہ بات ان لوگوں کو اس لیے یاد دلانی پڑ رہی ہے کہ ابھی برادران وطن کا مشہور تہوار گزرا ہے پچھلے ہفتے، تو پروٹیسٹ میں چونکہ ہمارے ساتھ برادران وطن بھی حصہ کچھ لے رہے ہیں، کچھ تھوڑی سی تعداد میں، تو ان کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کے لیے ہمارے کلمہ گو بھائیوں نے ان کی ہولی میں حصہ لیا۔ تو ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے ہمارے ساتھ شریک ہونے کی، تعاون کرنے کی یہ قیمت ہم ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے کہ مسئلہ خالی اپنے وجود کی لڑائی کا نہیں ہے۔ اگر کوئی ایسا سمجھ کر لڑ رہا ہے تو اس کو بالکل لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر مسئلہ فقط وجود کا ہوتا تو ہمارے وجود کو کوئی خطرہ نہیں ہے، ساری دنیا ہمیں سر پہ بٹھانے کے لیے تیار ہے اگر ہم خالی اپنا وجود لے کر جائیں۔ مسئلہ ہے ایمانی وجود کو بچانے کا۔ لڑائی جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے پورے دین و ایمان کے ساتھ زندہ رہنے پر اصرار کرتے ہیں، طے کر رکھا ہے ہم نے، ہمیں مسلمان جینا ہے، مسلمان مرنا ہے۔ لڑائی یہ ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ وجود تو تمہارا رہے، ہمیں کوئی پریشانی نہیں، لیکن ایمان کے ساتھ رہے، پورے دین کے ساتھ رہے، یہ ہمیں گوارا نہیں۔ تو
اصل خاص طور سے یہ نقطہ تمام لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے, تمام مسلمانوں کو, اور برادران وطن پر یہ بات کھول کر واضح کر دینی چاہیے کہ دیکھیے ہندوستان میں ہم دستور اور آئین کے حوالے سے اگر اپنے حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں تو اس حق سے مراد وہ پوری تفصیل ہے جو آئین میں دی گئی ہے, اور اس میں مذہبی آزادی بنیادی حق ہے. تو ہم جو لڑ رہے ہیں وہ صرف اس لیے نہیں کہ ہمارے گھر بچ جائیں, ہماری زمینیں بچ جائیں, ہمیں شہری سمجھا جائے, مانا جائے, ہندوستان کی شہریت ہماری ختم نہ کی جائے, اصل کا یہ مسئلہ نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم پورے دین و ایمان کے ساتھ ہندوستان کے شہری مانے جائیں, اور ہیں ہم, پہلے سے ہیں اور آئندہ بھی رہیں گے انشاءاللہ. تو یہ ساری محنت جو ادھر ہو رہی ہو, یا یہ محنتیں جو مدرسوں کی شکل میں ہیں, خانقاہوں کی شکل میں ہیں, دعوت و تبلیغ کی شکل میں ہیں, دین کے سارے کاموں کا اصل خلاصہ یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہمیں ایمان ملا, اور وہ ایمان ہماری سب سے قیمتی متاع ہے. ہم اس کے لیے بالکل تیار نہیں ہیں, قطعاً تیار نہیں ہیں کہ کوئی ہم سے ایمان کا کوئی حصہ, چھوٹا سا حصہ بھی لے کر ساری دنیا کی دولت ہمیں دے دے. ہمیں منظور نہیں ہے, یہ سودا نہیں منظور ہے ہمیں. ہم نے اپنے اللہ سے عہد کیا ہے, ڈرتے ڈرتے کہتے ہیں, ایسی بات کہتے ہوئے ہمت ٹوٹنے لگتی ہے, لیکن اس کے علاوہ ہمارے پاس چارہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں, اور اللہ کے بھروسے پر کہتے ہیں, اللہ کی مدد کے بھروسے پر کہتے ہیں. ہم نے اپنے رب سے یہ عہد کیا ہے کہ ہم آپ کا کلمہ پڑھ کر جئیں گے, آپ کا کلمہ پڑھ کر مریں گے, اس کے علاوہ کوئی زندگی اور کوئی موت ہمیں منظور نہیں ہے. اب اگر اس میں کوئی رکاوٹ ڈالتا ہے, دنیا کی کوئی بھی طاقت ہو, تو ہمارے لیے یہ مسئلہ نہیں ہوگا کہ صاحب ہم اس سے ڈر کے بیٹھ جائیں کہ بھئی جو تمہارا جی چاہے کر لو. سیدھی سیدھی بات ہے, ہم نے طے کر رکھا ہے, یہ بھی معلوم ہے کہ موت ایک ہی بار آنی ہے, لہذا جئیں گے تو مسلمان جئیں گے, مسلمان ہو کر تم جینے نہیں دو گے تو ہم مرنے کے لیے بلا تکلف تیار ہیں, اس میں ہمیں کوئی پریشانی نہیں, اس لیے کہ ایک ہی بار مرنا ہے, وہ چاہے جس طرح سے بھی مرنا ہو. تو ہم تو اپنے ایمان کی جنگ لڑ رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے. ان کے ایک صحابی نے عرض کیا کہ قل لی فی الاسلام قول اللہ اسأل عنہ احدا غیرک, حضور مجھے کوئی ایسی بات فرما دیجئے اسلام کے سلسلے میں کہ آپ کے علاوہ کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے. تو آپ نے فرمایا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم, بس یہ سمبل ہے, یہ عنوان ہے زندگی کا. تم کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا, اور اس کے بعد اس پر استقامت اختیار کر لو, اس پر جم جاؤ. ایمان قبول کرنے کے بعد ایمان پر جم جانا یہ اصل زندگی کا مقصد ہے. ہمیں اللہ رب العزت نے ایمان عطا کر دیا, اپنے فضل سے دے دیا, تو اب ہم سے بڑا بے وقوف کون ہوگا اگر ہم اپنے ہاتھوں اپنے ایمان کو ضائع کر دیں. ہمارے پاس رکھا کیا ہے ایمان کے علاوہ؟ پیسہ, دنیا کی دولتیں, دنیا کی جائیدادیں, یہ تو دوسروں کے پاس ہم سے زیادہ ہیں, سب کچھ ان کے پاس زیادہ. ہمارے پاس ان سے ہٹ کر, ان سے الگ, ان سے مختلف, ان سے بہتر جو کوئی چیز ہے وہ ہمارا ایمان ہے, اور ایمان ہماری سب سے قیمتی متاع ہے. بے شک ہم اپنے اللہ سے آزمائش نہیں مانگتے, ہم ڈرتے ہیں, آزمائشوں سے بھی ڈرتے ہیں, اس لیے کہ ہمیں اپنی کمزوریوں کا اندازہ ہے, ہم بہت کمزور ہیں, آزمائش جھیلنے کے لائق ہم لوگ نہیں ہیں. وہ اللہ کے بڑے اونچے درجے کے لوگ ہوتے, بندے ہوتے ہیں جو ہر آزمائش میں پورے اترتے ہیں, اور طرح طرح کی مصیبتیں جھیل کر اور ہر قسم کے نقصان برداشت کر کے وہ اللہ کے کلمے پر قائم رہتے ہیں. ہم تو بڑے کمزور ہیں, اپنے اللہ سے گزارش کرتے ہیں کہ اللہ آزمائش میں ہمیں مت ڈالیے گا, آزمائش کے لائق ہم نہیں ہیں. لیکن اس دعا کے ساتھ ساتھ, یہ دعا ساتھ ساتھ کرتے ہوئے, اللہ سے عافیت مانگتے ہوئے, ہمارا ایمان یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنے رب سے اس عہد کو بار بار دہرائیں کہ اللہ عافیت چاہیے, آزمائش نہیں چاہیے, لیکن
اگر خدا نخواستہ کوئی بات آتی ہے تو ہمیں ایمان پر ہی جینا اور مرنا ہے، اسی پر قائم رہنا ہے، اس ایمان کو مضبوط کرنا، اسی کو اپنی نسلوں تک پہنچانا، یہی اصل مقصد ہے ان ساری محنتوں کا۔ مسلمان اگر شعوری طور پر سمجھ کر یہ بات ذہنوں میں بٹھا لیں اور اس کے مطابق عمل کرنے کی فکر کریں کہ ہمیں جو امانت ہمارے بڑوں سے ملی اور وہ امانت دنیا کی سب سے قیمتی متاع ہے ہماری، وہ امانت حفاظت کے ساتھ اپنے بچوں کو منتقل کرنی ہے، بس اسی سے کام بن جائے گا۔ یہ ہمارے مدرسے جو چل رہے ہیں ان کی اصل قیمت یہی ہے، ان کی اصل قدر و قیمت یہی ہے کہ یہ ہمارے اور ہمارے نسلوں کے ایمان کے محافظ ہیں۔ دنیا میں ایمان کو چھیننے کے لیے، ایمان کو ختم کرنے کے لیے جو جو محنتیں ہو رہی ہیں، ان میں سب سے زیادہ خطرناک محنتیں تعلیم کی لائن سے ہیں۔ اور اس مبارک جگہ میں بیٹھ کر ہم اپنے اللہ سے مانگ لیں کہ اللہ ہماری اور ہماری نسل کی حفاظت فرمائے۔ تعلیمی پالیسی جو اب آ رہی ہے، حکومت ہند کی قومی تعلیمی پالیسی 2019 جو تیار ہوئی اور کچھ دنوں میں غالباً بعین ہی وہ نافذ ہونے والی ہے، وہ ہم نے پڑھی ہے، وہ اتنی خطرناک چیز ہے کہ اس کے نافذ ہونے کے بعد ہمارے لیے بہت بڑے مسئلے کھڑے ہونے کو تیار ہیں۔ بقول بعض لوگوں کے، وہ تعلیمی پالیسی اگر نافذ ہو گئی تو این آر سی کو بھی ہم بھول جائیں گے، ایسی صورتحال ہے۔ بطور نمونہ میں صرف اتنا عرض کر دوں کہ اس میں یہ قانون بننے جا رہا ہے کہ تعلیمی اداروں کے اندر فنون لطیفہ یا ثقافت کے نام پر جو چیزیں پہلے اختیاری تھیں، مثلا رقص، ڈانس، موسیقی، گانا بجانا، یہ پہلے اختیاری چیز تھی، اب یہ کمپلسری ہونے جا رہی ہیں، لازم ہونے جا رہی ہیں، ہر بچے کو ان کو سیکھنا پڑے گا۔ اور بچوں کو اخلاقیات کی تعلیم، سچائی اچھی چیز ہے، جھوٹ بری چیز ہے، امانت، دیانت، وعدہ وفا کرنا، یہ تمام چیزیں اخلاقیات، ان کے سکھانے کے لیے ہندو مذہب کی دیو مالائی کتابوں کے واقعات و اقتباسات نصاب کا حصہ بنائے جائیں گے، یہ سب ہونے جا رہا ہے۔ تو آپ سوچیں کہ کیا ہو رہا ہے، ہمارے دین و ایمان کو کمزور کرنے کی کوشش اور ہماری اگلی نسلوں کو ایمان سے ہٹانے کی کوشش۔ ہمارے ان مدرسوں کی قیمت ہی اصل یہ ہے کہ ہماری نسلوں کے ایمان کی حفاظت کا یہاں انتظام ہوتا ہے۔ ایسی جگہیں جو جیسی جگہ پر آپ بیٹھے ہیں، جیسی عالی نسبت جگہ پر آپ یہاں تشریف رکھتے ہیں، ایسی جگہوں سے یہ پیغام پوری مضبوطی کے ساتھ امت تک پہنچنا چاہیے کہ امت اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہو اور پوری گویا ہوشیاری اور مستعدی کے ساتھ اور پورے شعور کے ساتھ اس کے لیے محنت کرے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے دین پر صحیح استقامت، کامل استقامت عطا فرمائے، اور ہمیں اور ہماری تمام نسلوں کو عافیت کے ساتھ دین پر جینا اور دین پر مرنا نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو